إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا حول ولا قوة إلا بك تمام قسم کی تعریفات ہر طرح کی بڑائی بزرگی کبریائی وہ صلی وحدہ لا شریک کے لیے ہیں جو اللہ تعالیٰ اپنی ذات اپنی عبادات اور اپنے اسماء و صفات میں یکتا ہے اکیلا ہے تنہا ہے درود و سلام اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے تمام نبیوں اور رسولوں پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا والوں کی رشد و ہدایت کے لیے اس جہاں فانی میں مبعوث فرمایا بے پناہ انگنت لا تعداد درود و سلام ہم سب کے امام امام اعظم امام کائنات امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہادی عالم اور رہبر کائنات بنا کے مبعوث فرمایا اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد لائق صد احترام بزرگ حضرات نوجوان ساتھیوں اور خواتین اسلام سب سے پہلے تو اللہ رب العالمین کا شکر ہے کہ اللہ تعالی نے مجھ طالب علم کو آپ کی اس مسجد السلام میں دوبارہ آپ سے روبرو ہو کر کچھ کہنے کی توفیق دی ہے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے حق کہنے اور ہم سب کو حق سن کر عمل کرنے کی توفیق دے آمین کچھ گزارشات ہیں سب سے پہلی گزارش یہ ہے کہ بھائی میں کوئی خطیب نہیں ہوں یاد رکھیں اس چیز کو آپ کا دینی بھائی ہوں تو بات کے دوران میں بہت ساری چیزیں پوچھتا ہوں اگر میں پوچھوں اور آپ کو علم ہو تو آپ بلا جھجک جواب دیں علم نہ ہو تو بھی جو سمجھ میں آئے بولے لیکن بولے دوسری چیز اور بنیادی چیز جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو کیا کہیں صلی اللہ علیہ وسلم یہ دو باتیں یاد رکھیں موضوع ہے بدعت معاشرے کا ناسور اس موضوع کو ہم نے کیوں اختیار کیا اختیار کے کئی وجوہات اور اسباب ہیں ان میں ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج ہم مسلم معاشرے میں اپنی نگاہ اٹھا کر کے دیکھیں تو 12 مہینوں میں کم از کم 24 ایسی عبادتیں عام ہو چکی ہیں جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے اور جس عمل کا شریعت سے کوئی تعلق نہ ہو وہی عمل بدعت کہلاتا ہے وہ آپ غیروں کے یہاں جائیں یا ہم اہل الحدیث کے یہاں ہمارے یہاں بھی بہت سارے ایسے معاملات ہیں جو دینی اعتبار سے بدعت کی شکل اختیار کر چکے ہیں
یہی وجہ ہے کہ ہم نے اس موضوع کو اختیار کیا تاکہ بدعت کی خرابی اور قباحت آپ کے سامنے بیان کی جائے، اور ہم اپنے نفس کو اس بات پر ابھاریں کہ جن بدعتوں میں ہم پڑے ہوئے ہیں ان بدعتوں سے ہم توبہ کر لیں۔ بدعت یہ لفظ ہم ہمیشہ سنتے ہیں، اس کا معنی کیا ہے پہلے یہ جان لیجیے۔ بدعت کا لفظ جو ہے عربی زبان کے تین حروف کو ملا کر کے بنا ہے، با دال عین۔ کون کون سا حرف؟ با دال عین، بدعا۔ اس سے جو ہے لفظ بدعت بنا ہے، جس کے معنی ہوتا ہے ایسی چیز کا ایجاد کرنا یا ایسی چیز کا بنانا جس کا وجود پہلے نہ ہو۔ پھر سے سنیے آپ دھیان میری طرف، ورنہ بات آگے نکل جائے گی، پھر آپ گھر جا کر سوچیں گے کیا بولا تھا مول صاحب نے، یا اللہ میں ادھر نہیں دیکھتا تو شاید میرے ذہن میں یہ بات رہتی۔ ٹھیک ہے، تو با دال عین، با دعا سے لفظ بدعت بنا ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کا اس طور پر بنانا کہ پہلی اس کی مثال موجود نہ ہو۔ اس کو دو مثال سے سمجھیے، اللہ کی ایک صفت ہے بدیع۔ کیا ہے اللہ کی صفت؟ اللہ کے کتنے نام اور صفات ہیں جی؟ کتنے؟ 99۔ کسی کو یاد ہے یہاں پر؟ یا اللہ جی، الحمدللہ، اللہ برکت دے۔ یاد کریں گے، یاد کیجیے، اس میں بڑا فائدہ ہے۔ اگر آپ توحید پر ہیں اور سنت پر عمل کرنے والے ہیں تو ان ناموں کو یاد کرنے کی برکت کی وجہ سے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے گا، تو یاد کرنا ہے انشاءاللہ۔ تو اللہ کے صفات میں 99 جو ہمیں کتاب و سنت میں ملتی ہیں، علاوہ اس کے بہت سارے نام ہیں جن کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے، 99 جو مشہور ہے وہ کتاب و سنت میں ہمیں ملتی ہے۔ بہرحال بعد میں اس سوال کو لے لیں گے۔ تو اللہ کی ایک صفت ہے بدیع۔ قرآن مجید کی ہم تلاوت کریں، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 117 میں اللہ نے کہا بدیع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون۔ بدیع السماوات والارض، اللہ آسمان اور زمین کو انوکھے طور پر پیدا کرنے والا ہے، یعنی آسمان اور زمین پہلے وجود میں نہ تھے، اللہ نے وجود میں لایا۔ تو بدعت وہ چیز جو پہلے وجود میں نہ تھی بعد میں وجود میں لائی گئی ہو۔ اچھا، اس کی ایک اور دلیل لیجیے، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کو اسلام کی دعوت دی اور اللہ کی وحدانیت کی دعوت دی تو مکہ کے لوگ آپ کے دشمن ہو گئے، تو اللہ نے کہا کہ اے نبی کہیے، سورۃ الاحقاف آیت نمبر 9 کی تلاوت کیجیے، اللہ نے کہا قل ما کنت بدعا من الرسل، اے نبی کہہ دیجیے میں کوئی انوکھا رسول نہیں، مجھ سے پہلے تم ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہو، اسماعیل کو مانتے ہو، وہ سب اللہ کے نبی تھے، میں بھی اللہ کا نبی ہوں۔ تو بدعت یہ لغوی اعتبار سے عام ڈکشنری میں ایسی چیز جس کا وجود ابتدا میں نہ ہو بعد میں اس کو وجود میں لایا گیا۔ ہاں، شریعت میں بدعت کسے کہتے ہیں؟ یہ تو عام لغت کی بات ہے۔ شریعت میں بدعت کہتے ہیں ہر وہ کام شرعی طور پر بدعت قرار دیا جائے گا جو کتاب، سنت اور صحابہ کے عمل سے ثابت نہ ہو اور اس کام کا مقصد اجر و ثواب کا حصول ہو۔ یاد رکھے گا کہ ہر وہ کام بدعت قرار پائے گا جس کا وجود نبی کے زمانے میں نہ قرآن مجید میں پایا جاتا ہو، نہ نبی کے زمانے میں، نبی کی موجودگی میں، نہ آپ کے بعد، اور نہ صحابہ کے دور میں پایا جاتا ہو، لیکن اس کام کا مقصد کیا ہو، انسان اسے ثواب حاصل کرنا چاہتا ہو۔ آج بدعت کی جتنی بھی شکلیں ہیں کوئی یہ انکار نہیں کر سکتا کہ وہ اس سے اجر نہیں کمانا چاہتا ہے۔ ہر آدمی چاہتا ہے کہ اس کا مقام بڑھ جائے، اس کی نیکیاں بڑھ جائیں اور اس کے نام اعمال میں نیکیاں لکھ دی جائیں، لیکن وہ طریقہ بدعت کا طریقہ اختیار کرتا ہے۔ تو بدعت کے تعلق سے تین باتیں یاد رکھے گا، یہ تین بنیادی باتیں آپ یاد رکھیں کہ بدعت وہ کام ہے جو نئے طور پر ایجاد کیا گیا ہو، بدعت اس کا تعلق دین اور عبادت سے ہوتا ہے۔ کس سے ہوتا ہے؟ دین اور عبادت سے ہوتا ہے۔ اچھا، اس کی اصل تیسری بات کیا ہے؟ اس کی اصل کتاب و سنت میں موجود نہ ہو، نہ کوئی عام دلیل واقع ہوئی ہو اور نہ ہی کہیں اشارے کے طور پر کوئی خاص دلیل واقع ہوئی ہو۔ بدعت کی یہ تین صفات ہیں، یاد رکھیے گا کہ اس کا
وجود نئے طور پر اسے نئے طور پر وجود میں لایا گیا ہو، دوسری چیز اس کا تعلق دین اور عبادت سے ہوتا ہے، اور تیسری چیز کیا ہے، اس کی اصل کتاب و سنت میں موجود نہیں ہوتی، نہ اس کے لیے کوئی عام دلیل ہوتی ہے اور نہ کوئی خاص دلیل ہوتی ہے۔ اچھا، یہ تو بدعت کی بات ہوئی، کس کو کس کو اتنی باتیں سمجھ میں نہیں آئی؟ جی، کس کو سمجھ میں نہیں آئی اتنی باتیں؟ سب کو سمجھ میں آئی؟ الحمدللہ۔ بدعت کی کئی قسمیں الگ الگ اعتبار سے کی گئی ہیں۔ پہلے ایک چیز سمجھ لیجئے، جیسا کہ میں نے بتایا، بدعت کا تعلق دین اور عبادت سے ہوتا ہے۔ اس اعتبار سے دیکھا جائے تو بدعت کی دو قسمیں ہیں۔ کتنی قسمیں ہیں؟ دو قسمیں ہیں، صرف دو نہیں، تقریباً 6 یا 8 قسمیں ہیں۔ یہ دو بنیادی ہیں جو میں آپ کو اصل چیز سمجھانا چاہتا ہوں۔ ایک بدعت ہے دینی بدعت۔ دینی بدعت، اس سے مراد کیا ہے؟ دین میں نئی نئی عبادتوں کا ایجاد کر لینا، کیونکہ عبادت میں اصل حرمت ہے۔ ایک اصول ہے محدثین کا کہ عبادت میں اصل کیا ہے؟ حرمت ہے، یعنی عبادت انہیں طریقوں سے کی جائے گی جو طریقہ اللہ اور اس کے رسول نے بتایا ہے، اس کے علاوہ سارے طریقے حرام ہیں۔ عبادت میں اصل کیا ہے؟ حرمت ہے، یاد رکھے گا کہ عبادت اسی طریقے پر کی جائے گی جو طریقہ اللہ اور اس کے رسول نے بتلایا ہے، اس کے علاوہ کی جانے والی عبادت اور اختیار کیا جانے والا طریقہ یہ حرام ہے۔ تو دینی بدعت کلی طور پر حرام ہے۔ اب اس بدعت کی کوئی حسن قسم نہیں ہوتی کہ بدعت حسنہ بھی ہے اور بدعت سیئہ بھی ہے۔ کل بدعت ضلالہ کہا گیا، ساری بدعت گمراہی ہے۔ ہاں، دنیاوی بدعت تو یہ معاملات اور عادات ہیں، اس میں اصل چیز کیا ہے؟ اباحت ہے۔ دنیاوی بدعت سے مراد کیا ہے؟ کل تک ہمارے پاس جگہ کم تھی، لوگ آواز سن لیا کرتے تھے، اب آج آواز دور تک پہنچانی ہے ہم مائکرو فون کا استعمال کرتے ہیں، یہ دنیاوی بدعت ہے، دنیاوی ایجاد ہے، اس کا وجود نہیں تھا، بعد میں وجود میں لایا گیا، لیکن یہ کیا ہے؟ اصل میں یہ حلال ہے، کیونکہ اس کے حرام ہونے کی کوئی دلیل موجود نہیں، یاد رکھیے گا۔ یہ فین، یہ ٹیوب لائٹ، یہ کیمرہ، یہ موبائل، یہ چیئر، یہ کرسی، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ دنیاوی بدعت ہیں، لیکن اس میں اصل کیا ہے؟ حلال ہونا ہے، جب تک اس کے حرام ہونے کی کوئی دلیل واقع نہ ہو۔ تو ان سب کے حرمت پر ہمیں کوئی دلیل نہیں ملتی۔ تو بدعت کی یہ دو قسمیں، ایک دینی بدعت، ایک دنیاوی بدعت، یاد رکھیے گا عام طور سے۔ لیکن بدعت کی جو خاص قسم ہے وہ بھی دو ہیں، وہ کیا ہے؟ ایک ہے بدعت مکفرہ اور ایک ہے بدعت مفسقہ۔ بدعت مکفرہ کون سی بدعت ہے؟ وہ بدعت جس کے انجام دینے سے انسان کافر ہو جاتا ہے، یہ بدعت کی بہت سخت قسم ہے۔ وہ بدعت جس کے انجام دینے سے انسان کافر ہو جاتا ہے اور اس کا تعلق اصول دین اور عقائد سے ہوتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک آدمی تقدیر کا انکار کر دے، کہے تقدیر وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے، جو ہے سب چل رہا، گاڑی جیسے چل رہی ہے چل رہی ہے، معاملہ جیسے ہے ویسے نہیں، تقدیر کا انکار کرنے والا مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اچھا، ایک آدمی اللہ کے تمام اسماء و صفات کا انکار کر دے، نہیں اللہ کی کوئی صفت نہیں، اللہ کا کوئی نام نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ بدعت مکفرہ ہے، ایسا آدمی بھی مسلمان نہیں رہتا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کو گالی دینا، ان کو برا بھلا کہنا کوئی آدمی حلال سمجھے، وہ آدمی مسلمان باقی نہیں رہتا ہے، یاد رکھیں گے۔ یہ بدعت مکفرہ ہے، ایسی بدعت جس کا کرنے والا کافر ہے اور اس کا تعلق عموماً اصول دین اور عقیدے سے ہوتا ہے۔ اچھا، دوسری چیز ہے بدعت مفسقہ۔ آدمی کافر تو نہیں ہوتا لیکن گنہگار ضرور ہوتا ہے، کافر نہیں ہوتا لیکن فاسق ہو جاتا ہے، گنہگار ہوتا ہے ایسی بدعت کے کرنے کی وجہ سے۔ اس کی مثال ہم دیکھ سکتے ہیں، جیسے اذان سے پہلے صلاۃ و سلام کہنا، یہ آدمی سے کافر نہیں ہوتا لیکن یہ فاسق کے دائرے میں آتا ہے، اور اسی پر وہ قائم رہے، ڈٹا رہے، تو وہ آہستہ آہستہ جو ہے کفر کے دروازے تک پہنچ جاتا ہے۔ نماز کے لیے جب وضو کرنے آئے تو گردن کا مسح کرنا، یہ ایک بدعت ہے، یہ بدعت مفسقہ ہے، آدمی اس سے کافر نہیں ہوتا لیکن فاسق فاجر ضرور ہوتا ہے، کیوں؟ اس نے ایسی چیز کا ایجاد کر لیا جو نبی نے نہیں کیا ہے۔ ہاں، یہ ہے کہ اس کا اصول دین سے اور عقیدے سے کوئی تعلق نہیں ہے، فروعات سے ہے، اسی وجہ سے وہ آدمی کافر نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ بدعت کی کچھ بنیادی قسمیں تھی جو میں نے آپ کو سمجھائی۔ سب کو بات سمجھ میں آئی؟ جی، الحمدللہ۔ آگے چلتے ہیں۔
بدعت معاشرے کا ناسور ہے۔ میں آپ کو ایک بات کھل کے کہنا چاہتا ہوں کہ دین اسلام کو سب سے زیادہ اگر کسی نے نقصان پہنچایا ہے تو رافضیت اور شیعیت نے، تو دوسری طرف اس بدعت اور خرافت نے۔ اسلام کی شکل اگر کسی نے سب سے زیادہ بگاڑی ہے تو بدعات نے شکل بگاڑی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ بدعتی بدعت کو عبادت سمجھ کر کے انجام دیتا ہے، وہ اپنے طریقے کو، اپنے عمل کو، اپنے کام کو اپنے لیے عبادت سمجھتا ہے۔ مثال کے طور پر عید میلاد النبی ابھی گزرا ہمارے سامنے سے، لوگ ماشاءاللہ نئے نئے کپڑے، رنگ برنگی جھنڈیاں، الگ الگ پکوان، بڑے بڑے جلوس، اور وہ ڈی جے پر نعوذ باللہ وہ نوجوان ناچتے ہوئے، وہ خواتین کی بھیڑ چھتوں پر سے انہیں دیکھتے ہوئے، سب نے یہ چیزیں دیکھی۔ لیکن یہ ایک ایسی بدعت ہے جس نے اسلام کو بڑا نقصان پہنچایا ہے۔ ایک غیر مسلم جو علاقے سے گزرنے والا ہے وہ دیکھ کر کے یہ سمجھتا ہے کہ یہی دین اسلام ہے، وہ سمجھتا ہے یہی دین اسلام، ہم اپنے معبودوں کے آگے ناچتے ہیں، یہ مکے کی مدینے کی تصویریں اور ان کے ڈھانچے بنا کر کے ناچتے ہیں۔ اللہ کی پناہ ایسی بدعتوں سے۔ تو بدعتی جو ہے وہ عبادت سمجھ کے اس بدعت کو انجام دیتا ہے، جبکہ قرآن، حدیث، صحابہ اور تابعین کے اقوال میں بدعت کی بڑی زبردست تردید آئی ہے۔ آئیے ان میں سے کچھ میں آپ کو سناؤں۔ سب سے پہلے آیت کریمہ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 153، اللہ تعالیٰ نے کہا وَأَنَّ هَذَا الصِّرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، کہ یہ میرا سیدھا راستہ ہے، یہ میرا کیا ہے؟ سیدھا راستہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک دن اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے تھے صحابہ کے ساتھ اور آپ نے ایک سیدھی لکیر کھینچ دی، لکیر سمجھتے ہیں نا، سیدھی لائن، اور اس لائن کے دائیں بائیں بھی کچھ لکیریں اور لائنز آپ نے بنا دیے۔ اس کے بعد آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھی وَأَنَّ هَذَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، اللہ کہہ رہا ہے اس راستے کی اتباع کرو، ہاں اس کے علاوہ کسی راستے کی اتباع کرو گے تم گمراہ ہو جاؤ گے۔ اللہ کے نبی نے سیدھی لکیر کھینچی، کہا یہ اللہ کا سیدھا راستہ، یہ صراط مستقیم ہے، وہی صراط مستقیم۔ پانچ وقت نماز میں اللہ سے کیا مانگتے ہیں بھائی؟ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ سیدھا راستہ قرآن و حدیث کا راستہ ہے، سیدھا راستہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا راستہ ہے، سیدھا راستہ یہ جنت کو جانے والا راستہ ہے میرے بھائی۔ اللہ کے نبی نے کہا وَأَنَّ هَذَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ فَاتَّبِعُوهُ، اللہ کہہ رہا کہ یہ سیدھا راستہ، اس راستے کی اتباع کرو، ہاں اس کے علاوہ راستوں کی اتباع نہ کرو۔ کیوں؟ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، تو اللہ تعالیٰ کے راستے سے یہ تمہیں گمراہ کر دیں گے۔ یعنی آدمی سنت کا راستہ چھوڑ کر، سنت کا راستہ چھوڑ کر کسی اور راستے پر چلے تو اس کے مقدر میں صرف اور صرف گمراہی آئے گی۔ امام مجاہد رحمہ اللہ، بہت مشہور عالم دین گزرے اپنے دور کے، اس آیت کریمہ کی تفصیل میں لکھتے ہیں کہ یہاں جو اللہ نے کہا کہ میرے راستے کی اتباع کرو، اس سے مراد کتاب و سنت کا راستہ ہے، اور اللہ نے جو یہ کہا کہ دوسرے راستے پر نہ چلنا، اس سے مراد بدعت کا راستہ ہے۔ تو یہ آیت کریمہ بڑی واضح ہے اپنے اعتبار سے کہ انسان اگر ہدایت چاہتا ہے، صراط مستقیم کا اگر متلاشی ہے اور سیدھی راہ پر آنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کتاب و سنت کی اتباع کرے، سنت کے راستے کو اختیار کرے، بدعت کے راستے کو ترک کر دے۔ اور آگے آئیے، قرآن مجید پڑھیے سورۃ النساء آیت نمبر 115، اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، بڑی جامع آیت ہے، تمام اہل ایمان کے لیے نصیحت ہے کہ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد اب اگر کوئی رسول کی مخالفت کرے،
یہ ہدایت کیا ہے؟ ہدایت کیا ہے میرے بھائی؟ جی قرآن حدیث. آپ یاد کریں جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا تو اللہ نے کیا وعدہ کیا تھا؟ قلنا اهبطوا منها جميعا فاما ياتينكم مني هدى. تم جنت سے نکل جاؤ تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے گی. اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے اہل اسلام کی کہ ہمارے پاس ہدایت کی دونوں عظیم شکلیں موجود ہیں. پہلی چیز کیا؟ اللہ کی کتاب قرآن مجید, یہ ہمارے لیے ہدایت. ہدى للمتقین اللہ نے کہا, ہدى للناس اللہ نے اس کے بارے میں کہا. اور ہدایت کی دوسری چیز, دوسری صورت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, آپ کی سنتیں, آپ کی احادیث, آپ کی حیات طیبہ ہمارے لیے ہدایت. ہدایت کی دونوں قسمیں ہمارے پاس موجود ہیں. اب اللہ کہہ رہا ہے کہ ہدایت کے آنے کے بعد اگر کوئی رسول کی مخالفت کر لے, اپنے اپنے گریبا میں ہم جھانک کر کے دیکھیں, صبح فجر کی نماز سے لے کر رات کے سونے تک ہم دن بھر میں نبی کی ہدایت پر کتنا عمل کرتے ہیں. ہر آدمی اپنے گریبا میں جھانک کر کے ایک مرتبہ تو دیکھے کم سے کم, اسے اندازہ تو ہو اس کا ایمان کس درجے کا ہے, اس کا ایمان کس لیول کا ہے. وہ اپنے ایمان کا جائزہ تو لے کر کے دیکھے. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ السَّبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ. ہاں, مؤمنوں کے راستے کے علاوہ کسی راستے پر چلے. دو چیزیں اللہ نے بیان کی, ایک طرف رسول کی مخالفت بھی کرتا ہے اور دوسری طرف مؤمنوں کے راستے کے علاوہ کسی راستے پر چلتا ہے. مؤمنین کے راستے سے مراد کیا ہے؟ قرآن مجید جب نازل ہو رہا تھا تو اہل ایمان کی جماعت صحابہ کی جماعت تھی, صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کی جماعت تھی, اہل ایمان کی جماعت. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ ہدایت کے آ جانے کے بعد اب اگر کوئی رسول کی مخالفت کرے اور صحابہ کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے پر چلے تو ایسے آدمی کی حالت کیا ہوتی ہے؟ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا, وہ جہاں جاتا ہے اللہ تعالیٰ اسے وہیں لے جاتا ہے. نُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا, آخر میں اللہ تعالیٰ گھسیٹ کر کے جہنم میں ڈال دے گا. اللہ اکبر, اللہ ہم سب کو جہنم سے محفوظ رکھے, آمین. اب ذرا سوچ کے دیکھیے, ہماری پورے دن بھر کا شیڈیول آپ چیک کر لیجیے, ہم صبح سے لے کر کے رات کے آنکھ بند ہونے تک شاید کوئی ایسا لمحہ ہو جس میں اللہ کی نافرمانی نہ کرتے ہو, شاید کوئی ایسا معاملہ ہو جس میں ہم اللہ کی نافرمانی نہ کرتے. ایک عام سا معاملہ, شادی بیاہ کے معاملے کی آپ مثال لے کر کے دیکھیے, آج ہمارے یہاں شادی بیاہ کے معاملات میں سوائے نکاح اور ولیمے کی معتدل دعوت, یہ جملہ میرا یاد رکھے گا, سوائے نکاح میں ایجاب و قبول اور ولیمے کی میانہ درمیانہ معتدل دعوت کے علاوہ ساری چیزیں بدعت ہے, فضول ہے. اور وہ رسول کی مخالفت بھی ہے اور مومنین کے راستے کو چھوڑنا بھی ہے. اس کے بعد بھی ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہدایت پر قائم رہے, تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا مشکل امر ہے. آپ دیکھ لیجیے, ہمارے یہاں مہندی کی رسم ہے, ہمارے یہاں ہلدی کی رسم ہے, مرد الگ ناچ رہے ہیں, خواتین الگ ناچ رہی ہیں, اور ساری خرافات ہمارے گھر میں ہم لے کر کے آئے ہوئے. اس کے بعد ہم توقع بھی کرتے ہیں کہ اس شادی میں برکت بھی ہو جائے, آنے والی نسل دیندار بھی ہو جائے. اللہ اکبر, نہیں میرے بھائی, ایسا نہیں ہوتا ہے. اللہ نے وعدہ کر دیا کہ رسول کے راستے کو نہیں چھوڑنا, رسول کی مخالفت نہیں کرنی ہے اور مومنین کے راستے کو نہیں چھوڑنا ہے. ورنہ آپ ان دونوں کو اگر رسول کی مخالفت بھی کر دیں, مومنین کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے پر چلیں, تو آپ صراط مستقیم پر نہیں ہیں, آپ سنت کے راستے پر نہیں ہیں, آپ ہدایت کے راستے پر نہیں ہیں, اللہ کی ہدایت اور نور پر آپ نہیں ہیں, بلکہ آپ ضلالت پر, گمراہی پر, نفسانی خواہشات کی اتباع پر, اپنے منمانی دین پر قائم ہیں, اللہ کے دین پر تو آپ نہیں ہیں. یہ یاد رکھیے, ساری چیزوں میں, ہر چیز میں اسلام نے میانہ روی سکھلایا ہے. انسان درمیانی راستہ اختیار کرے, وہ افراد کا بھی راستہ اختیار نہ کرے اور تفرید بھی نہ کرے, ہاں درمیانی راستہ اختیار کرے. تو اگر ہم رسول کی مخالفت کریں اور مومنین کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے پر چلیں, تو بدعت کے راستے اور بدعت کے معاملات
ہمارے مقدر میں آئیں گے. ایسے ہی بڑی مشہور حدیث ہے صحیح مسلم کی. آپ عموماً جو ہے جمعہ کے دن خطبہ مسنونہ میں یہ کلمات سنتے ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی کہتے ہیں اللہ کے نبی کیا پڑھا کرتے تھے؟ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ. بڑی واضح حدیث ہے, بڑا صاف لفظ ہے. اللہ نے کہا, اللہ کے نبی نے کہا فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ, کائنات میں سب سے بہترین بات اگر کوئی چیز ہے تو اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. اللہ سے زیادہ بہتر بات, اللہ سے زیادہ سچی بات کسی کی نہیں ہو سکتی. من اصدق من اللہ قیلا, اللہ نے قرآن میں کہا کہ اللہ سے زیادہ سچی بات کوئی نہیں کرنے والا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فإن خیر الحدیث کتاب اللہ, سب سے بہترین بات اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور سب سے بہترین راستہ, سب سے بہترین طریقہ, سب سے بہترین ہدایت اگر کسی کے ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. اب آدمی قرآن کے علاوہ عمل کر لے, نبی کی ہدایت کے علاوہ زندگی گزار لے, اس کی زندگی کٹ جائے گی, اس کی زندگی گزر جائے گی, لیکن جو اصل مقصد ہے اس کی زندگی کا, اس مقصد کو وہ نہیں پا سکتا. اور مقصد یہ ہے کہ اس کی زندگی صراط مستقیم پر گزرے, سنت کے راستے پر گزرے. آپ دیکھیں معاشرے کے اندر آج بدعات کی کتنی صورتیں پائی جاتی ہیں, کتنی صورتیں پائی جاتی ہیں, لیکن ہر آدمی سمجھتا ہے کہ وہ دین پر ہے. نہیں میرے بھائی, وہ دین پر نہیں, اس کا وہ عمل وہ دین نہیں ہے, اس کے وہ معاملات وہ دین سے تعلق نہیں رکھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ نہ وہ اللہ کی کتاب سے اس کا مسئلہ ثابت ہے, اور نہ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی ہدایت سے اس کا مسئلہ ثابت ہے. اور سب سے بہترین مسئلہ وہی ہے جو اللہ کی کتاب قرآن مجید کے مطابق ہو یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین کے مطابق ہو. اس کے بعد اللہ کے نبی کہتے ہیں شر الامور محدثاتہا, سب سے بہترین معاملہ کیا ہے؟ دین میں نئی نئی چیزوں کو ایجاد کرنا. جبکہ اللہ تعالیٰ نے دین کو 1400 سال پہلے ہی مکمل کر دیا تھا. اب ایک بات میں آپ کو بتلا ہوں, بسا اوقات جب آپ کسی کو کہیں گے کہ میرے بھائی آپ جو یہ کام کر رہے ہیں یہ تو بدعت ہے, اور اللہ کے نبی نے کہا کہ بدعت جو ہے یہ دین میں سب سے بری چیز ہے, تو آپ کو فوراً جھٹ دلیل دیتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ بھائی میں تو نیکی کے لیے ہی کر رہا ہوں, اس سے میرا مقصد تو یہ ہے کہ تھوڑا ثواب اکٹھا کروں, اس سے میرا مقصد یہ ہے کہ اللہ کو راضی کر دوں. اللہ اکبر. امام مالک رحمہ اللہ کا بڑا سخت قول ہے, میں اکثر بدعت کے باب میں یہ سناتا ہوں, آپ کو سنا دیتا ہوں, یاد رکھیے گا. امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں من ابتدع فی الاسلام بدعتا یراها حسنا, جس نے اسلام میں کوئی بدعت ایجاد کی اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ حسن ہے, یہ عمل بڑا اچھا ہے, بہت بہترین ہے. آپ جس کو بھی سمجھائیے, جو بھائی ہمارے بدعت میں, وہ آپ کو ایک ہی بات کہیں گے یہ تو میں اچھا سمجھ کے کرتا ہوں, اس سے میری نیت خیر کی نیت ہے. اللہ اکبر. اللہ کے نبی حضرت امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جس نے دین میں کوئی نئی چیز ایجاد کی اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا یہ عمل بڑا اچھا ہے, اللہ اکبر, تو کہتے ہیں کہ پہلے چاہیے کہ وہ اللہ کا قول پڑھے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ اللہ نے دین کو مکمل کر دیا, اللہ نے دین کو مکمل کر دیا اور اللہ دین سے راضی ہو گیا. اس کے بعد کہتے ہیں فقد زعم ان محمد قد خان الرسالہ, تو آدمی یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین پہنچانے میں خیانت کی ہے. یہ بدعت کا اتنا برا انجام ہے کہ انسان اگر یہ سمجھے کہ میرا یہ عمل تو اچھا ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل دین نہیں پہنچائی ہے. جبکہ تمام اہل ایمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے, یہ اصول یاد رکھیے گا میرے بھائی, آپ سب یہ اصول یاد رکھیے گا کہ انسان جو ہے
اس کا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ جتنی خیر کی باتیں ہیں ساری کی ساری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیں، اور جتنی شر کی باتیں ہیں سب سے آپ نے اپنی امت کو ڈرا دیا، اب اس کے بعد کوئی خیر نہیں اور اس کے بعد کوئی شر نہیں، جتنا بتانا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا۔ اب اگر کوئی دین میں نئی چیز کو ایجاد کر لے اور اسے اچھا سمجھے تو یہ سمجھتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ خیانت کی، شریعت کو مکمل نہیں پہنچایا۔ میں آپ کو بتلاؤں، آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، ساری کی ساری بدعات کیا ہے؟ گمراہی ہے۔ بدعات کیا ہے؟ گمراہی ہے۔ اور سنت کیا ہے؟ ہدایت ہے۔ بدعات کیا ہے؟ تاریکی ہے، سنت کیا ہے؟ روشنی ہے۔ بدعات بندے کو جہنم کے دروازے تک لے جانے والی ہے، اور سنت بندے کو جنت کے دروازے تک پہنچانے والی ہے۔ اور آگے بڑی مشہور حدیث ہے، حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ کو نصیحت کر رہے تھے۔ آپ کی نصیحت اتنی جامع تھی کہ صحابہ رو رہے تھے، دل ان کے بالکل نرم، آنکھوں سے آنسو جاری ہے۔ حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی باتیں تو ایسی لگ رہی ہیں گویا کہ اب آپ ہمیں الوداع کہنے والے ہیں، تو ہمیں اور نصیحت کیجیے۔ تمام اہل اسلام کے لیے یہ باتیں نصیحت ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اوصیکم بتقوی اللہ، اے لوگوں میں تمہیں اللہ کا تقوی اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں، اللہ کا تقوی اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں، والسمع والطاعت وان عبدا حبشیا، ہاں فرما برداری کرنا، باتوں کو سننا، اگرچہ تمہارے اوپر حاکم کسی کالے کلوٹے غلام حبشی غلام کو بھی بنا دیا جائے۔ اس کے بعد آپ کہتے ہیں فَإِنَّهُ مَن يَعِشْ مِنْكُم مِّن بَعْدِ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا، تم میں سے جو آدمی میرے بعد زندہ رہے گا وہ بہت زیادہ اختلافات دیکھے گا۔ یہ بات کس سے کہی آپ نے؟ صحابہ سے۔ آج کے دور میں اختلافات، اللہ اللہ، ہر ایک چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے مسئلے پر اختلاف پایا جاتا ہے۔ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ مَهْدِيِّينَ مِنْ بَعْدِي تَمَسَّكُوا بِهَا وَعَدُوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ، کہ لوگوں تم میری سنت کو مضبوطی سے تھام لینا، میری سنت کو پکڑ لینا، اور میرے بعد میرے خلفائے راشدین کی سنت کو جو ہدایت یافتہ مضبوطی سے تھام لو، یہاں جبڑے کے دانت سے پکڑ کے رکھنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں دیکھیے اختلافات آج ہیں معاشرے کے اندر، بہت سارے اختلاف، اہل توحید میں اختلاف ہے، ہمارے آپسی اختلافات ہیں، دینی معاملات میں کئی چھوٹے بڑے مسئلوں پر ہمارے اختلافات، پڑوسی سے ہیں ہمارے اختلافات، دوسرے مسالک والوں سے ہیں۔ اللہ کے نبی نے اختلافات کے حل کے لیے بڑا بہترین اصول پیش کیا، فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، آپ نے کہہ دیا کہ اختلاف ختم کرنی ہے، میری سنتوں کی طرف لوٹ آنا، میری سنتوں کی طرف لوٹا۔ صحابہ کے درمیان اختلاف ہوا، صحابہ نے اختلاف کیا، لیکن جب ان کے سامنے سنت رسول پیش کیا گیا تو وہ فوراً اپنے مسئلے سے لوٹا۔ ایک بڑی مشہور مثال ہے کہ اگر کوئی آدمی قتل کر دیا جائے تو اس کے گھر والوں کو مارنے والا، قتل کرنے والا دیت کا مال دے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ اس دیت کے مال میں اس کی بیوی کا کوئی حصہ نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، بات سمجھ رہے ہیں؟ دو آدمی ہیں، ایک آدمی قتل کر دیا گیا، اب مارنے والا جو ہے دیت میں پیسے دیتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فتویٰ دیا کرتے تھے کہ جو آدمی مر چکا ہے اور اس کے دیت میں جو پیسہ دیا جائے اس پیسے میں مرنے والے کے بیوی کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو ایک دن ایک صحابی ہیں حضرت سفیان، وہ حضرت عمر کو لکھ کے بھیجتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے لکھ کر کے دیا تھا کہ اشیم الضبابی، جو آدمی قتل کیا گیا تھا اس کی دیت سے اس کی بیوی کو بھی پیسہ دے۔ حضرت عمر کا قول کیا تھا کہ دیت سے اس کی بیوی کو پیسہ نہیں دیا جائے گا،
اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے مجھے لکھ کر کے دیا تھا کہ میں دیت سے اس کی بیوی کو بھی پیسہ دوں. اختلاف تھا حضرت عمر اور اس صحابی کے درمیان. آج ہمارے بھی اختلافات ہیں, بہت سارے اختلافات ہیں چھوٹے بڑے مسئلوں پر, لیکن ہمارا ایمان صحابہ کے ایمان کی طرح نہیں ہے میرے بھائی. ہم گناہوں کے اتنے عادی ہو چکے ہیں کہ ان گناہوں نے ہمارے دلوں کو اتنا سخت بنا دیا ہے کہ نبی کی باتیں بھی ہم سن لیتے ہیں. دل کو یہی سمجھا کر کے تسلی دیتے, اچھا عالم صاحب سے پوچھ لیں گے شاید میرے متعلق بھی کوئی بات کہیں سے مل جائے, لیکن ہم عمل کرنا نہیں چاہتے. معذرت کے ساتھ شاید آپ کو میری بات بری لگے, ہم عمل کرنا نہیں چاہتے. جب حضرت عمر کو یہ بات اس بات کا علم ہوا, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بات سے رجوع کر لیتے اور کہتے ہیں آج کے بعد کوئی بھی شخص اگر مارا جائے تو اس کی دیت سے اس کی بیوی کو بھی مار دیا جائے گا. یہ جذبہ تھا ان کا سنتوں پر عمل کرنے کا, یہ جذبہ تھا ان کا سنتوں پر عمل کرنے کا. کئی ایسی مثالیں ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختلافات کو دور کرنے کے لیے اصول بتا دیا کہ اختلاف اگر ہو جائے میری سنت پر چلے آنا اور میرے صحابہ کی سنت پر چلے آنا. ہاں آپ نے کہا وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, اللہ کے نبی وصیت کرتے ہیں کہ لوگوں ڈرنا, دین میں نئی نئی چیزوں کو ایجاد نہیں کرنا. کیوں؟ آخر ایجادات سے آپ نے کیوں منع کیا؟ اس لیے کہ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ, ہر دین میں نئی ایجاد چیز بدعت ہے. بدعت گمراہی, اور گمراہی انسان کو جہنم میں لے جانے والی ہے. آج آپ معاشرے کا جائزہ لے لیجیے, سارے مسائل, انسان پیدا ہوا لوگ عقیقہ نہیں کرواتے, کیا کرانا ہے؟ چھٹی کرواتے ہیں. ہاں جب وہ ایک سال کا ہو جائے اس کے برتھ ڈے کی پارٹی بہت زبردست ہونی چاہیے. وہ ہم اہل حدیثوں کے یہاں بھی, معذرت کے ساتھ ہم اہل حدیثوں کے یہاں بھی ہے بھائی, برتھ ڈے جو ہے ہم بہت دھوم دھام سے مناتے ہیں. نہیں کچھ تو شادی کی اینیورسری تو منا ہی لیتے ہیں. اب جی نہیں نہیں میں سب کو نہیں کہہ رہا, بس سمجھانے کے لیے اپنے بھائیوں کو. تو ہمارے یہاں یہ چیز بھی ہے, ٹھیک ہے. اور آگے آئیے, اب مر گیا بیچارا, اس کے مرنے کے بعد جب وہ زندہ تھا کسی کو پرواہ نہیں تھی کہ اسے لا الہ الا اللہ کی تلقین کر دے. ہاں مرنے کے بعد جو ہے سارے لوگ سڑک کے اوپر جب جنازہ لے کے جاتے, بھائی ایک آدمی سامنے سے آواز ہے, بلند آواز سے کہیے اشہد اللہ الہ الا اللہ. جب وہ زندہ تھا تو حق تھا کہ اسے آپ لا الہ الا اللہ کی تلقین کرے. اچھا حیرت کی بات ہے, جب وہ زندہ تھا. ہمارے کتنے ایسے والدین ہیں جو بےچارے اپنی غریبی کی وجہ سے یا ماحول نہ ملنے کی وجہ سے قرآن کبھی نہیں پڑھ پائے. ہم اولاد ہیں, ہمیں پڑھنا آتا ہے, اچھی طریقے سے پڑھ سکتے, لیکن کبھی اپنے ماں باپ کو سکھلاتے نہیں. یہ معاشرے کی حالت ہے. لیکن وہی جب فوت ہو جائے یہی بچہ ان کے سر کے سامنے سورہ یاسین کی تلاوت کرے اور قرآن مجید پڑھتا رہے. اللہ کے بندے جب وہ زندہ تھے تب تمہاری ذمہ داری تھی کہ انہیں قرآن پڑھ کے سناؤ, قرآن انہیں سکھاؤ, قرآن انہیں سمجھاؤ. اب وہ با حیات نہیں, ان کے سامنے قرآن پڑھ کے کیا فائدہ تمہارے لیے؟ اور آگے آئیے, اب دفن کر کے آئے وہی اعلان ہو گیا فلاں دن قرآن خوانی ہونی ہے, اس کے بعد تیجا, چہارم, چالیسواں, برسی, دس برسی, بیس برسی, ساری چیزیں چلتے رہتی ہیں. یہ بدعات ہے. چلیے اختلاف ہے, تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں کہ اہل حدیث حضرات ہمارے دوسرے مکتب فکر کے بھائیوں سے اختلاف رکھتے ہیں, تو آئیے نا اختلاف حل کر لیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کے مطابق کہ میری سنت کو لازم پکڑنا, نبی کے گھر میں بیٹے پیدا ہوئے فوت ہوئے, بیٹیاں پیدا ہوئی فوت ہوئی, آپ کی بیویاں فوت ہوئی, آپ کے چچا فوت ہوئے, آپ کے چچا صاحب بھائی فوت ہوئے, کبھی بھی آپ نے نہ کسی کے میت یا دفن سے پہلے اشہد اللہ الہ الا اللہ کی تلقین کی ہے, نہ آپ نے کبھی قبر پر کھڑے ہو کر آذان دی ہے, نہ قبر پر کوئی اجتماعی دعا ہوئی ہے, نہ قرآن خوانی کا ثبوت ملتا ہے, نہ تیجا, چہارم, چالیسوا, کسی چیز کا ثبوت نہیں ملتا, کہیں سے کبھی بھی نہیں ملتا. یہ وہ بدعات ہیں جو لوگوں نے بعد میں گڑھ لی دین کے نام پر. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ہر بدعت گمراہی ہے, اور گمراہی انسان کو جہنم میں لے جانے والی ہے.
اور آگے آئیے. بڑی مشہور حدیث ہے کہ بدعتیں لوگ ایسے نہیں کر دیتے ہیں، اس کے پیچھے بعض مولویوں کا ہاتھ بھی ہوتا ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یکون فی آخر الزمان دجالون کذابون یأتونکم من الاحادیث بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم فإیاکم وإیاہم لا یضلونکم ولا یفتنونکم. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب، اللہ کے نبی صلی اللہ، اچھا قیامت کے قریب، تو ہم قیامت سے قریب ہیں کہ دور ہیں؟ جی قریب ہے. ایک سوال ہے، بہت بہترین سوال ہے، قیامت کی سب سے بڑی نشانی کیا ہے جو ظاہر ہو چکی ہے؟ فرقے. اور کوئی جواب؟ عرب کی سرزمین، موبائل فون. اور نشانی ظاہر ہو چکی، بہت بڑی نشانی، جب میں کہوں تو آپ سر پکڑ لیں گے، ارے یہ تو میں بھی جانتا تھا، نبی کی وفات. اور تھوڑا سا اوپر، جی قرآن کو اٹھانا. چلیں اچھی بات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی بنایا جانا، بڑی مشہور حدیث ہے. آپ کہتے ہیں انا وساعتوں کا ہاتین، میں اور قیامت ایسے ہیں. تو نبی کا بھیجا جانا قیامت کی سب سے بڑی نشانی ہے جو ظاہر ہو چکی ہے. اور بھی نشانیاں ہیں، وہ دجال کا فتنہ، یہ ساری چیزیں بڑی بڑی نشانیوں میں سے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت یہ بدعتیں خود ایک بہت بڑی نشانی ہے. بہرحال تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ آخری زمانے میں، تو قریب اس زمانے سے ہم گزر رہے ہیں، اس زمانے سے ہم گزر رہے ہیں. آپ کہتے ہیں آخری زمانے میں کچھ مکر و فریب دینے والے جھوٹے دجال قسم کے لوگ ہوں گے جو تمہارے پاس ایسی ایسی حدیثیں لے کر کے آئیں گے جو نہ تم نے سنی ہوگی نہ تمہارے باپ دادا نے سنی ہوگی. دس سال پہلے جشن عید میلاد جانتے تھے؟ کیا جانتے تھے؟ بارہ وفات. ان مولویوں نے ایسی ایسی باتیں بیان کی جو ہمارے یہاں موجود باپ دادا نہیں جانتے تھے، بعد والوں کو تو آپ چھوڑ دیجیے، ایسی ایسی باتیں ان مولویوں نے بیان کی سارے مسئلوں پر. یہ وہ دلائل لے کر کے آتے ہیں جو دلائل محدثین کے نزدیک میں بالکل لائق اعتبار نہیں، لیکن اس کو اتنا بنا کے سجا کے سوار کے پیش کرتے ہیں کہ سامنے والا تو بیچارہ ہکا بکا رہ جاتا، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر اس پر عمل نہیں کیا اللہ اکبر کیا ہو جائے میرے ساتھ. ابھی دو چار دن پہلے کی بات ہے، ایک کلپ کسی نے مجھے بھیجا، ایک صاحب جو ہے شور مچا رہے تھے مائک کے اوپر کہ چشتیوں سے کہا جائے گا کہ تم جتنے چشتی ہو سارے کے سارے خواجہ معین الدین چشتی کے ساتھ جنت میں چلے جاؤ، جس نے ان کو امام بنایا. نقش بندیوں سے کہا جائے گا سہروردیوں. اللہ اکبر، جنت کسی مولوی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، یہ کھلی ہوئی بات ہے، جنت کسی مولوی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، وہ جنت اللہ تعالی کی ہے. اللہ کسی جنت میں جگہ دے کسی جگہ نہ دے، یہ فیصلہ کرنے والا بھی اللہ تعالی ہے، یہ بات یاد رکھے گا. اور یہ جو بدعت کے راستے ہیں نا، یہ بہت شارٹ کٹ ہے، کچھ نہیں کرنا، آپ مرید ہو جائیے، پیر صاحب سب سمجھ لیں گے. پیر صاحب اتنا تک سمجھ لیتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا کئی ایسے ہمارے ماشاءاللہ حیدرآباد میں بہت بڑے بڑے علامہ پڑھے ہوئے. ایک صاحب ایک دن تقریر میں کہتے ہیں کہ ملک الموت جو ہے ایک دن روح ایسے بندے کی نکال لیتے ہیں جس سے شیخ عبد القادر جیلانی نے وعدہ کیا تھا کہ اس کی موت نہیں ہونے والی ہے، اور اس کے بعد یہ صاحب ملک الموت کو پکڑ لیتے ہیں، چھینا چھپی میں سارے لوگوں کی روحیں چھوٹ جاتی، سب دوبارہ دنیا میں زندہ ہو جاتے ہیں. یا اللہ، یہ ٹی وی سیریل چل رہا ہے، جو من میں آیا اسکرپٹ میں لکھ کر کے لوگوں کو دکھا دیا، بتا دیا، سمجھا دیا. نہیں، یہ شریعت ہے، کھیل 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 کے کھیل کود کی چیز نہیں ہے، اس کا ایک اصول ہے، اور اصول یہ ہے کہ باتیں کتاب و سنت کے مطابق ہونی چاہیے. ضابطہ ہے، ضابطہ یہ ہے کہ عمل انسان کا قرآن و حدیث کے مطابق ہونا چاہیے، ورنہ اللہ تعالیٰ کو عمل نہ پسند ہے نہ اللہ تعالیٰ اس عمل کو قبول کرتا ہے. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کہ قیامت کے قریب آخری زمانے میں ایسے لوگ ہوں گے جو ایسی ایسی باتیں بیان کریں گے جسے نہ تم نے نہ تمہارے باپ دادا نے کبھی نہیں سنا ہوگا. ہاں یاد رکھنا, بچ کے رہنا, ایسے لوگ کہیں تمہیں دین کے معاملے میں گمراہ نہ کر دیں. تو ایسے لوگوں سے بچنے کی ضرورت ہے. آئیے بدعت کے متعلق, اللہ اکبر, میں آپ کو بتاؤں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا بڑا مشہور قول ہے. آپ کو جب خلافت کے مسند پر بٹھایا گیا تو آپ لوگوں کے درمیان کھڑے ہوئے خطبہ دینے کے لیے, کیا کہتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں, ایوہ الناس انما انا متبع ولست بمبتدع فان احسنت فعینونی وان زغت فقومونی. کہ لوگوں یاد رکھو, میں اتباع کرنے والا ہوں, بدعتی نہیں ہوں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جملہ تھا, کہتے ہیں کہ لوگوں میں اتباع کرنے والا ہوں, فرما برداری کرنے والا ہوں, ہاں بدعتیں ایجاد کرنے والا نہیں ہوں. آپ نے وہ واضح کر دیا. اور ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ میں آیا کہ اس دور میں بھی لوگ کچھ نہ کچھ ایجاد کیا کرتے تھے. اس دور میں بھی جو کمزور ایمان لوگ تھے کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہیں ان سے صادر ہو جاتی تھی, جیسا کہ وہ واقعہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, آ کر کے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ مسجد نبوی میں کچھ لوگ بیٹھے ہیں اور ذکر کا ایک نیا طریقہ ڈھونڈ لیا ہے. کیا طریقہ تھا؟ لوگ بیٹھے ہیں اور کھجور کی گٹھلیوں پر ایک ایک آدمی سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے. کہتے ہیں اللہ کے رسول کے کپڑے ابھی بوسیدہ نہیں ہوئے, آپ کی برتنیں ویسے ہی موجود ہیں, تم نے دین کے نام پر ایسی چیز ایجاد کر لی. تو اس دور میں بھی لوگ نئی چیزوں کو ایجاد کرتے تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بدعت سے اپنے دامن کو جھاڑتے ہوئے کہا, انما انا متبع, لوگوں میں متبع سنت ہوں, نبی کی سنت کی اتباع کرنے والا ہوں, قرآن و حدیث کی تابے داری کرنے والا ہوں. اور یاد رکھنا, لستو بمبتدع, میں دین کے نام پر نئی نئی چیزوں کو ایجاد کرنے والا نہیں ہوں. اور آگے کہتے ہیں, فَإِنْ أَحْسَنْتُ, ہاں اگر دینی معاملات میں, تمہارے معاملات میں میں دین پر عمل کرتے ہوئے خیر و بھلائی کا معاملہ کروں تو تم میری مدد کرو, لیکن اگر میں ٹیڑھا ہو جاؤں, سنت کا راستہ چھوڑ دوں, قرآن سے ہٹ جاؤں, کتاب اللہ کو چھوڑ کر فیصلے کرنے لگوں, فقومونی, تو تم مجھے سیدھا کر دینا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. خلیفۃ المسلمین ہیں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ, لیکن بدعت کے بارے میں کہتے ہیں لست بمبتدع, میں بدعتی نہیں ہوں. میں کیا ہے؟ بدعتی نہیں ہوں, میں سنت پر عمل کرنے والا ہوں, سنت پہ عمل کی دعوت دینے والا ہوں. جب تک میں سنت پر عمل کروں میرے پیچھے پیچھے چلنا, اور اگر میں سنت کے راستے کو چھوڑ دوں تو تم میری اصلاح کر کے مجھے سیدھا کرنا. اس کے بعد آئیے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ, اللہ اکبر, بہت جامع بات کہتے ہیں, اور یہ واقعی ہم سب کو سمجھنے کی چیز ہے, یہ ہم سب کے لیے سمجھنے کی چیز ہے. سنن دارمی میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول ملتا ہے, کہتے ہیں, ایاکم واصحاب الرائے, کہ لوگوں جو لوگ اپنی رائے سے دین پر عمل کرتے ہیں ان سے بچ کے رہنا. ایاکم واصحاب الرائے, جو لوگ دین پر اپنی رائے سے عمل کرتے ہیں, کتاب و سنت کے دلائل کو ترجیح نہیں دیتے, کوئی بھی بات مل گئی کہیں سے بھی آ گئی, چلو بھائی دین ہے. اب تو ہمارے صاحب نے, بھائی صاحب نے موبائل فون بتایا قیامت کی نشانیوں میں سے جو ظاہر ہے. واقعی دیکھیے اس کے کتنا بڑا فتنہ ہے کہ آج کوئی بھی بات ہم تک پہنچتی ہے, ایمانداری سے اتنے لوگ بیٹھے ہیں, آپ کے پاس اگر کوئی حدیث پہنچتی ہے, نیچے صحیح بخاری لکھا ہوا ہے, صحیح مسلم, سنن ابی داؤد, کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس کی تحقیق کر لیتے ہیں ایک مرتبہ کہ واقعی اس کتاب کی حدیث صحیح ہے؟ جی کتنے لوگ ہیں؟ ایک بھائی اور دو بھائی, ہماری اکثریت ایسی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے رائے پر, رائے کے ذریعہ دین پر عمل کرنے والوں سے بچنا, بلا تحقیق دوسروں تک کسی بات کو آپ کبھی بھی نہ پہنچائے, بلکہ اس کی تحقیق کر لے آیا یہ سنت ہے یا نہیں, ورنہ آپ کی نیت گرچہ نیک ہو لیکن اگر وہ بات غلط رہی جو عقیدے میں بگاڑ کا سبب بنے, دین میں خرابی کا سبب بنے, جتنے لوگ بگڑیں گے سب کا وبال آپ کے سر پر آئے گا, سب کا وبال آپ کے سر پر آئے گا. کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ تم اصحاب الرائے سے بچنا, جو لوگ بدعتوں پر عمل کرنے والے ہیں, اپنی رائے سے دین پر عمل کرنے والے, اس لیے کہ یہ سنت کے دشمن ہیں.
یہ سنت کے دشمن ہیں اور یہ تھک چکے ہیں کہ حدیثوں کو یاد کریں. ہاں یہ اپنی رائے کے ذریعہ دین پر عمل کرتے ہیں، خود بھی گمراہ ہیں اور دوسروں کو بھی گمراہ کیے رہتے ہیں. اللہ اکبر. اور آگے آئیے، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کا بڑا مشہور قول ہے اس باب میں. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ بدعت کے متعلق ارشاد فرماتے ہیں، آپ کا قول کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں وَإِيَّاكُمْ وَمَا ابْتُدِعَ فَإِنَّمَا ابْتُدِعَ ضَلَالَةٌ، کہ لوگو تم دین میں بدعت ایجاد کرنے سے بچنا، اس لیے کہ جو نئی چیز ایجاد کی گئی ہے وہ گمراہی ہے، اور اگر اس پر عمل کرے انسان تو وہ کیا ہے؟ گمراہی پر عمل کرنے والا ہے. اس لیے میرے بھائی یاد رکھے کہ دین نام ہے کتاب و سنت پر عمل کرنے کا، دین نام ہے شریعت پر عمل کرنے کا. اب اس سے ہٹ کر اگر کوئی چیز ہم لے کر کے آئیں تو وہ چیز بدعت ہوگی، جو انتہائی مذموم ہے. اللہ کو ہرگز پسند نہیں کہ انسان بدعت کرے. بدعت کے چند ایک نقصانات بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. سب سے پہلا نقصان، انسان کا عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا ہے. بدعتی احد پہاڑ کے برابر بھی عمل لے کر کے آئے یا ہمالیہ پہاڑ کے برابر بھی عمل لے کر کے آ جائے، تب بھی اس کا کوئی عمل قبول نہیں ہوگا بدعت کے موجودگی. قرآن مجید کی اگر ہم تلاوت کریں تو پڑھیے سورۃ الکہف کی آیت نمبر 103 اور 104، اللہ نے کہا قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا. اللہ رب العالمین نے کہا، کہہ دیجئے کیا میں تمہیں خبر نہ دوں کہ اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارہ اٹھانے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ اس شخص کے بارے میں بتلا رہا ہے جو اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارہ اٹھانے والا ہے. کہتے ہیں کہ وہ لوگ ہیں جن کی دنیاوی زندگی کی تمام تر کوششیں بیکار ہوں گی اور اسی گمان میں رہیں گے کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ایک اور مقام پر سورۃ الغاشیہ آیت نمبر 3 اور 4 میں اللہ تعالی نے کہا عاملۃ ناصبہ تصلی نارن حامیہ، کہ محنت کرنے والے تھکے ہوئے ہوں گے اور وہ دہکتی ہوئی آگ میں جائیں گے. انسان زندگی پر عمل کرے گا، بہت عمل کرے گا، وہ نمازیں بھی پڑھے گا، وہ روزے بھی رکھے گا، وہ حج بھی کرے گا، وہ زکات بھی دے گا، وہ سارے اعمال کرے گا، لیکن اس کے اعمال میں بدعت کی موجودگی میں اللہ اس کا کوئی بھی عمل قبول نہیں کرے گا. اللہ رب العالمین اس کا کوئی بھی عمل قبول نہیں کرے گا، کبھی کبھی بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا. یاد رکھیں اس چیز کو. اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہوگی؟ اس کی بنیادی وجہ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے کہ من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، کہ اس نے نمازیں پڑھی ہوں گی، اس نے روزے بھی رکھے ہوں گے، اس نے زکات بھی دی ہوں گی، اس نے حج بھی کیا ہوگا، سارے اعمال صالحہ کیے ہوں گے، لیکن اس کا طریقہ کیا ہوگا؟ نبی کے طریقے کے علاوہ ہوگا. اس کی عبادتیں بدعت اس کی عبادتوں میں پائی جائیں گی. کیونکہ ایک چیز یاد رکھیں، اللہ کے ہاں بندوں کے اعمال قبول ہوتے ہیں اس کی دو شرطیں. کتنی شرطیں؟ کسی کو معلوم ہے؟ جی مل صاحب. اللہ کو خوش کرنے کے لیے اور سنت کے مطابق. جزاکم اللہ خیرا، اللہ آپ کے علم میں، عمر میں، عمل میں برکت دے. یہ دو شرطیں ہیں. آدمی عمل بہت سارا کر کے آئے گا اور وہ خوش بھی ہوگا، جیسا کہ اللہ نے کہا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، وہ بڑا خوش ہوگا کہ عمل تو میں نے بہت کیا ہے، آج اللہ سے ملاقات کا دن ہے، چلو اپنے اعمال کا بدلہ لے لیتے. لیکن جب وہ جائے گا عَامِلَةُ النَّاصِبَةُ تَصْلَى نَارًا حَامِيَةً، اس کا عمل اللہ قبول نہیں کرے گا، اس کا ایک بھی عمل اللہ قبول نہیں کرے گا، اور انجام کیا ہوگا؟ گھسیٹ کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ عمل اخلاص کے ساتھ کیا ہوگا لیکن سنت کے مطابق نہیں کیا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو میں نے پڑھی،
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، جس نے ہمارے دین میں ایسی چیز کو ایجاد کر لیا جو دین کا حصہ نہیں تو وہ مردود ہے. اور صحیح مسلم کی روایت کے الفاظ ہے من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس نے ایسا عمل کیا جو ہمارے عمل کے علاوہ ہے تو اس کا یہ عمل مردود ہے. تو یاد رکھیں میرے بھائی، بدعت کے نقصانات میں سب سے بنیادی نقصان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کے عمل کو قبول نہیں کرتا ہے. اب وہ چاہے جتنا بھی عمل کر لے، اللہ تعالیٰ اس کے ایک بھی عمل کو قبول نہیں کرتا ہے. اچھا، بدعت کے نقصانات میں دوسرا بڑا نقصان، بہت بڑا نقصان ہے، وہ یہ کہ انسان اللہ تعالیٰ اس کے فرشتوں اور تمام انسانوں کی لعنت مول لیتا ہے. اچھا، اگر کوئی کہے کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو تو اس کا معنی کیا ہوتا ہے، کسی کو معلوم ہے؟ جی، اس پر اللہ کی بددعا. ماشاء اللہ میرے بھائی، اللہ برکت دے. اور کچھ؟ غضب اللہ کا. اور اللہ کی ناراضگی، ماشاء اللہ. اور اس میں آپ کا فائدہ ہے میرے پوچھنے میں، سیدھی بات ہے. جب لعنت کا معنی، لعنت کے لفظ اللہ کی طرف سے بولا جائے تو اس کے معنی ہوتے ہیں الاطراد من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نکل جانا. تو سوچئے جو آدمی بدعت کرنے والا ہے وہ اللہ کی رحمت سے نکل جاتا ہے. اچھا، جب لعنت کے لفظ فرشتوں یا انسانوں کی طرف سے بولا جائے تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ انسان اور فرشتے اس کے حق میں یہ بد دعا کرتے ہیں کہ اللہ اسے اپنی رحمت سے نکال دے. کتنی بڑی بات ہے، جو آدمی بدعت کرتا ہے وہ اللہ کی رحمت سے نکال دیا جاتا ہے. کیا دنیا میں اس سے بھی بڑا کوئی محروم ہو سکتا ہے؟ جی میرے بھائی، ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. بڑی حدیث، بڑی مشہور روایت ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، صحیح بخاری کتاب، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من احدث فیہا حدثا فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. جو آدمی مدینے میں کوئی بدعت کرے تو اس پر اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت اور تمام انسانیت کی لعنت ہے اس کے اوپر. اور آپ دیکھیں کتنے ایسے بھائی ہیں جو حج کے لیے جاتے ہیں، جو عمرے کے لیے جاتے ہیں. اچھا، ایک سوال ہے میرا، ہم جب مدینہ جاتے ہیں، آپ لوگ قریب ماشاء اللہ عمرے پر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، یا جو نہیں گئے اللہ ہم سب کو وہاں تک پہنچائے. اچھا، میرا ایک سوال ہے، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ میں بہت پوچھتا ہوں، بیچ بیچ میں میں اکثر پوچھتا ہوں. تو سوال یہ ہے کہ جب ہم مدینہ جائیں تو کس نیت سے جانا چاہیے؟ مسجد نبوی کی زیارت کے لیے. بہت سارے بھائی کیا سمجھتے ہیں کہ وہاں ہم قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، یہ بالکل درست نہیں ہے. بلکہ اللہ کے نبی خود کہتے ہیں کہ زیارت کے لیے آؤ تو میری مسجد کی زیارت کے لیے آؤ، نہ کہ آپ کی قبر مبارک کی زیارت کے لیے. ہرگز ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جب ہم جائیں تو کیا ارادہ ہو، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی زیارت کے لیے آئے ہیں. ہم وہاں گئے، ہمارے نبی کی قبر ہے، ہر آدمی کو نبی سے محبت ہے. صرف محبت کا دعویٰ 12 ربیع الاول کو ہی کافی نہیں ہے، پوری زندگی محبت کا دعویٰ ہونا چاہیے، اور دعوے کی بنیاد پر عمل بھی ہونا چاہیے سنتوں پر. تو آدمی جاتا ہے وہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت بھی کرے گا، لیکن کیا ہونا چاہیے ارادہ، انسان مسجد نبی کی زیارت کرے. اور کتنے ایسے لوگ ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو مدینے میں جا کر کے بھی بدعت کرتے ہیں. واللہ میرے ساتھ ہوا واقعہ، میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہاں رہتے ہوئے ایک مرتبہ جمعرات کے دن ہم مسجد نبوی پہنچے تھے. شیخ، ہمارے شیخ محترم کو پتہ ہوگا، شیخ عموماً جالیات والے جمعرات کو گاڑی لے کے پہنچتے ہیں مدینہ. تو حرم میں ہم بیٹھے تھے اور وہاں ماشاءاللہ جمعرات اور سوموار کے دن جو افطار کا انتظام ہوتا ہے، تو ایک بھائی ہری پگڑی باندھے ہوئے میرے بازو میں ہی بیٹھے ہوئے تھے. افطار کا وقت ہوا، سارے لوگ افطار کر لیے، نماز کھڑی ہوئی، ہم نے نماز پڑھی، اور جیسے نماز ختم ہوئی وہ بندہ کھڑا ہو کر کے پھر سے 3 رکعت نماز پڑھتا ہے. واللہ کہہ رہا ہوں، یہ میرے ساتھ کا ہوا ہوا ہے. میں نے وہیں اس کا ہاتھ پکڑ لیا، میں کہا رکو، یہ کون سی نماز پڑھے، تو تم کو اس سے کیا ہے؟ پھر
تھوڑا شور کرنے لگا. پولیس والے کو بلایا میں نے, پوچھا کون ہو؟ ہمارے پاس جالیات کا کارڈ ہوتا تھا اپنے اسلامک سینٹر کا کارڈ. کہتے شیخ کیا بات ہے؟ کہ یہ آدمی نماز کے بعد پھر 3 رکعت سنت پڑھتا ہے یا فرض پڑھتا ہے, اس سے پوچھے اس نے کیا پڑھی. تو ایسے ایسے لوگ بھی ہیں اللہ کی پناہ کہ وہاں جانے کے بعد بھی بدعتوں سے باز نہیں آتے, وہاں جانے کے بعد بھی بدعتوں سے باز نہیں آتے. اللہ اکبر, اللہ محفوظ رکھے ہم سب کو بدعتوں سے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوسری بڑی خرابی یہ ہے بدعت کی کہ انسان اللہ تعالیٰ کی لعنت کا حقدار بنتا ہے, لعنت کا حقدار بنتا ہے. اور وہ بڑی مشہور حدیث ہے کہ اگر کوئی آدمی بدعتی کو پناہ دے تو اس پر بھی اللہ رب العالمین کی لعنت ہوتی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لعن اللہ من آوى محدثا, کہ اس آدمی پر لعنت ہو جو بدعتی کو پناہ دیتا ہے. تو بدعتی کو پناہ نہیں دینا ہے. شریعت نے اس کی بہت سخت اس پر بات کہی ہوئی ہے کہ انسان لعنتی قرار پاتا ہے. تو بدعت کا دوسرا بڑا نقصان یہ ہے کہ انسان فرشتوں اور تمام انسانوں کی لعنت کو اکٹھا کر لیتا ہے. اچھا جی, اب جنگ کا ماحول ہے, وہاں پر وہ آپ سے پناہ مانگ رہا ہے, یا کہیں دور سے آیا اس کے بعد وہ پناہ مانگ رہا ہے. اگر آپ کو پتہ ہے وہ بدعتی ہے تو اسے پناہ مانگ دیجیے, جہاں تک میں سمجھتا ہوں. باقی سوال شیخ محترم صاحب پوچھیں. جی مدد, ہاں پناہ سے مراد مدد کرنا بھی ہے, اپنے پاس رکھنا, اس کی مدد کرنا, اس کا تعاون کرنا. جی ٹھیک ہے. جی شیخ بتائیں گے, سوال جواب انشاءاللہ بعد میں, بات کو مکمل کر لیتے پہلے. بہرحال تیسرا جو بدعت کا سب سے بڑا نقصان ہے وہ یہ ہے کہ بدعت کرنے والا جو ہے وہ اللہ رب العالمین سے بہت دور ہو جاتا ہے. بدعت کرنے والا اللہ تعالی سے دور ہو جاتا ہے. ایوب السختیانی رحمہ اللہ کا بہت مشہور اور جامع قول ہے. آپ کہتے ہیں کہ بدعت کرنے والا جیسے جیسے اپنی بدعت میں غلو کرتا ہے, بڑھتا ہے, یعنی بدعت پر عمل کرنے میں, بدعت کی دعوت دینے میں, ویسے ویسے وہ اللہ رب العالمین سے دور ہو جاتا ہے. اور واقعی آپ دیکھیں, آپ اس چیز کو غور کر کے سمجھ کر کے دیکھیں کہ ایک آدمی جو سنت پر عمل کرنے والا ہے اس کے برعکس ایک آدمی بدعتوں پر عمل کرنے والا ہے, تو دونوں میں اللہ کے قریب کون ہے؟ جو سنت پر عمل کرنے والا ہے, کیونکہ وہ اللہ رب العالمین کی دین پر عمل کرنے والا ہے. لیکن یہ بندہ اللہ کے رسول کی سنتوں پر عمل نہیں کرتا, بلکہ اپنی منمانی خواہشات کے مطابق یا ایسی عبادات پر عمل کرتا ہے جسے اس نے خود گڑھ دیا یا بعض لوگوں نے گڑھ کر کے اس کے سامنے عبادت بتائی, تو ایسا آدمی یہ اللہ رب العالمین سے دور ہوتا چلا جاتا ہے. اور خوارج کے متعلق وہ حدیث یاد کریں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم ان کی عبادتوں کو دیکھو گے تو اپنی عبادت کو تم حقیر جانو گے. خوارج کی عبادت کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا کہ جب تم ان کی عبادتوں کو, ان کا نماز, ان کا روزہ اور ان کی عبادتوں کو تم دیکھ لو تو تم اپنی عبادتوں کو حقیر جانو گے. لیکن یہ قرآن پڑھیں گے ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا, یہ دین سے ایسے ہی نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل کر کے چلا جاتا ہے. تو خارجیوں کی یہ حالت کیوں ہوگی, وہ دین سے کیوں نکل جائیں گے؟ اپنی بدعت کی وجہ سے, اپنی بدعت کی وجہ سے, ان اعمال کی وجہ سے جو خلاف سنت ان کے یہاں پائی جاتی ہے. تو ایسے ہی وہ اللہ رب العالمین سے دور ہو جائیں گے دین سے نکل کر کے. تو بدعت کی وجہ سے انسان اللہ رب العالمین سے بہت زیادہ دور ہو جاتا ہے, اور کہا جائے تو وہ شیطان سے بہت زیادہ قریب ہو جاتا ہے, شیطان سے بہت زیادہ قریب ہو جاتا ہے. امام سفیان ثوری رحمہ اللہ کا بہت مشہور قول ہے, آپ کہتے ہیں کہ گنہگار کو توفیق مل جاتی ہے گناہ سے توبہ کی, لیکن بدعتی کو بہت کم توفیق ملتی ہے کہ وہ بدعت سے توبہ کرے, کیونکہ وہ بدعت کو ہی اپنے لیے دین سمجھتا ہے.
وہ اس کو اپنے لیے دین سمجھتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ بہت کم ایسے لوگوں کو توفیق دیتا ہے الا من رحم ربی. میرے حال اس کے بعد ایک اور نقصان بدعت کا چوتھا نقصان وہ کیا ہے کہ آپ نے کسی کو خیر کی دعوت دی اور اس خیر پر 100 لوگ عمل کرنے والے ہیں, تو یہ 100 لوگ جو عمل کریں گے جہاں ان کو اجر اور ثواب دیا جائے گا وہیں پر آپ کو بھی ان سب کے ثواب میں سے ایک ایک حصہ دیا جائے گا لیکن ان کے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اس کے برعکس انسان اگر کسی کو بدعت کی طرف بلاتا ہے, کسی کو بدعت کی دعوت دیتا ہے, تو جتنے لوگ اس بدعت پر عمل کریں گے وہ جہاں گنہگار ہوں گے ان سب کے بدعتوں کے گناہ کے بوجھ سے ایک ایک حصہ اٹھا کر کے اس دعوت دینے والے شخص کو بھی دی جائے گی. اب سوچئے کہ آج جو معاشرے میں بدعتیں عام ہیں اور جن لوگوں نے ان بدعتوں کو عام کیا ہوگا اللہ کی پناہ کتنا بڑا جرم ہے, کتنا بڑا یہ جرم ہے کہ لوگ جب تک اس بدعت پر عمل کریں گے تب تک اس بندے کو کیا ہے اس کا ایک حصہ عذاب کا ملتا ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ حدیث ہے جسے امام مسلم نے اپنے صحیح کے اندر نقل کیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من دعا الی ہدن کان لہ من الاجر مثل اجور من تبعہ لا ینقص من اجورہم شیئا. کہ جو آدمی کسی کو کسی خیر کی طرف بلائے, کسی کو کسی خیر کی طرف دعوت دے, تو جتنے لوگ اس خیر پر عمل کریں گے سب کے عمل سے ایک ایک حصہ اس کو دیا جائے گا. سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے. تو آپ کوشش کیجئے, ایک بھائی ہونے کی حیثیت سے آپ سب کو نصیحتاً کہتا ہوں, ذرا میری طرف دھیان دیں, کوشش کیجئے کہ روزانہ کم از کم ایک سنت زندہ کریں. کیا کریں؟ یہ لفظ بولنے کی وجہ یہ ہے کہ آج معاشرے میں بدعتیں اتنی عام ہو چکی ہیں کہ سنتوں کی جگہ بدعتوں نے لے لی ہے اور سنت پر عمل کرنا لوگ بدعت پر عمل کرنا سمجھتے ہیں. مثال کے طور پر وہ مساجد جہاں قدم سے قدم ملا کر نماز پڑھی جاتی ہے, کتنے بدنصیب بھائی اس لیے نہیں آتے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ دین کا حصہ ہی نہیں ہے, یہ ان لوگوں نے خود سے کر دیا, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت عظیم سنت ہے. آپ جب تک سب سیدھی نہیں کرواتے لوگ قدم سے قدم کاندھے سے کاندھا نہیں ملا لیتے نماز کھڑی نہیں ہوتی. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو معمول یہ تھا کہ آپ مصلے پر کھڑے ہو کر دو آدمی کو پیچھے بھیجتے تھے, جاؤ دیکھ کر کے آؤ لوگ قدم سے قدم ٹخنے سے ٹخنا ملا کر سیدھے کھڑے یا نہیں. جب آپ کے کہا جاتا کہ ہاں لوگ کھڑے ہیں تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تکبیر تحریمہ کہا. تو کوشش کیجئے روزانہ کم از کم اپنی زندگی میں ایک سنت کو زندہ کریں. کیسے؟ سب سے پہلے خود عمل کر کے, اس کے بعد اپنے بیوی اپنے بچوں کو اس کی دعوت دی. ہماری خواتین بھی روزانہ ایک سنت, زیادہ نہیں ایک سنت, آپ روزانہ ایک سنت پر عمل کرنا شروع کیجئے. خود عمل کیجئے, اپنے شوہر کو اپنے بچے کو اپنی بچی کو اپنے ماں باپ بھائی بہن رشتہ داروں کو اس کی دعوت دیجئے. صاحب کہتے ہیں لوگ ہماری بات نہیں سنتے, کوئی بات نہیں, زمانے والے نہ سنیں, زمانے والے نہ سنیں, لیکن آپ کے بیوی بچے تو آپ کی بات سنتے ہیں. تو بدعتوں کا اگر خاتمہ کرنا ہے معاشرے سے تو روزانہ ایک سنت کو زندہ کرنے کی کوشش کیجئے, سب کو اس کی دعوت دی. اس کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوگا؟ جب تک لوگ اس سنت پر عمل کرتے رہیں گے انشاءاللہ تب تک آپ کو اجر ہوتا رہے گا. سوچ کر کے دیکھیے, آپ نے ایک آدمی کو مکمل نماز کا طریقہ سکھلا دیا. مثال کے طور پر آپ نے ایک آدمی کو مکمل نماز کا طریقہ سکھلا دیا, تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام تک اسے دعائیں نماز کا طریقہ مکمل سکھلا دیا. اب وہ نماز پڑھتا ہے, آپ بھی نماز پڑھتے ہیں, آپ ظہر میں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو ماشاء اللہ آپ ایک وقت کی پڑھتے ہیں لیکن دو ظہر کے نمازوں کا ثواب لے کر کے جاتے ہیں. تین کو سکھلایا تو تین, چار کو سکھلایا تو چار. اب یہ چاروں اپنے پیچھے اگر 10 لوگوں کو سکھلا دیں تو آپ ایک وقت میں کم سے کم 44 نمازوں کا ثواب لے کر کے جاتے ہیں.
تو کوشش کر رہی ہے انشاءاللہ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. ہاں اس کے برعکس جو ہمارا مدعا ہے وہ یہ کہ انسان اگر کسی بدعت پر عمل کرتا ہے اور اس بدعت کی دعوت لوگوں کو دیتا ہے, اب جتنے لوگ اس بدعت پر عمل کریں گے سارے لوگوں کو جو گناہ ہوگا ہوگا, ان میں سے ہر ایک کے گناہ کا ایک ایک حصہ اس دعوت دینے والے کو دیا جائے گا. اب اس کی ایک مثال میں آپ کو دے کے سمجھاتا ہوں. میں نے جیسا کہ شروع میں ایک بات کہی کہ شادی بیاہ کے معاملے میں صرف ایجاب و قبول اور ولیمے کی دعوت ہے, بقیہ جتنی چیزیں کیا ہیں یہ بدعات ہیں اور رسم و رواج ہیں. اب مان لیجئے کہ ہمارے خاندان میں نکاح بہت سیدھے سادھے طریقے پر ہوتا تھا, لیکن ہم نے کچھ نئی چیزوں کو اس میں ایڈ کر دیا. نہیں بھائی یہ تھوڑا ناچ گانا بھی ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں والا مسئلہ, ہم نے اضافہ کر لیا. اب ہمارے دیکھا دیکھی جتنے لوگ اس پر جائیں گے وہ تو گنہگار ہے ہی ہے, لیکن ایک حصہ تو ہمارے سر آئے گا. ہاں الا یہ کہ ہم توبہ کر لیں, ہم اللہ سے معافی مانگ لیں اور ان کو بھی سمجھا دیں کہ بھائی آپ جو کر رہے ہیں یہ غلط ہے, اس سے اپنی برات کا اعلان کر لیں. ورنہ جب تک یہ ہوتا رہے گا ایک حصہ تو ہمارے سر آتا رہے گا میرے بھائی. اس لیے بدعت کا اتنا بڑا نقصان ہے کہ جتنے لوگ اس بدعت پر عمل کرنے والے ہیں ان سارے لوگوں کا گناہ کیا ہے ہمارے سر آئے گا. ایسے بدعت کا ایک نقصان یہ بھی ہے اور یہ بہت بڑا نقصان ہے, وہ یہ کہ انسان قیامت کے دن حوض کوثر سے محروم کر دیا جائے گا, اور یہ بہت بڑی محرومی ہے. اس سے بڑی محرومی کچھ بھی نہیں. اللہ اکبر. حدیث عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنے حوض پر تم سے پہلے ہی موجود رہوں گا, یعنی قیامت کے دن جو حالات پیش آئیں گے ان حالات میں ایک حالت یہ ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پر پہلے سے ہی موجود ہوں گے, لوگ آپ کے پاس جائیں گے. کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے پاس ایک جماعت آئے گی لیکن فرشتے اس جماعت کے لوگوں کو روک دیں گے, تو میں کہوں گا کہ یہ میری امت کے لوگ ہیں انہیں آنے دو. فرشتے کہیں گے نبی آپ کو نہیں معلوم ما احدث بعدک, ان لوگوں نے آپ کے بعد دین میں کون کون سی نئی چیزیں ایجاد کی ہیں. یا اللہ. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں جیسا کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے سے بخاری میں نقل کیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کہوں گا سحکن سحکن لمن بدل بعدی, وہ دور ہو جائے وہ دور ہو جائے جس نے میرے بعد دین کو بدل دیا. تو بدعتوں کا ایجاد کرنا یہ دین کا بدلنا نہیں ہے. انسان بدعتوں کے ایجاد کے ذریعہ دین کو بدل دیتا ہے, اور اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ قیامت کے دن جب وہ حوض کوثر پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض پر پہنچے گا وہاں فرشتے گھیر کر کے مار کر کے پیٹ کر کے ان کو وہاں سے لے جائیں گے دھکا لے کر کے, اور کہاں لے جا کر کے پہنچائیں گے جہنم میں ڈال دیا جائے گا, جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اس لیے بدعت سے بچنا ہے میرے بھائی, بدعت سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا ہے. اچھا بدعت کے نقصانات میں ایک بڑا نقصان یہ ہے کہ انسان توبہ سے محروم ہو جاتا ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں اور صحیح الترغیب و ترہیب میں روایت آئی, حسن درجے کی روایت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ان اللہ حجب التوبۃ عن کل صاحب بدعۃ حتى يدع بدعته, اللہ تعالی نے ہر بدعتی سے توبہ کی توفیق کو چھین لیا ہے یہاں تک کہ وہ اپنی بدعت سے رک جائے یا اپنی بدعت کو چھوڑ دے. تو انسان اگر بدعتوں پر عمل کرتا ہے اسی کو اپنے لیے دین سمجھتا ہے, تو اللہ رب العالمین نے ایسے شخص سے
توبہ کی توفیق کو چھین لیا ہے، توبہ کی توفیق کو چھین لیا ہے، اور اللہ رب العالمین ایسے شخص کو توبہ کی توفیق نہیں دیتا. ہاں، توبہ کی توفیق کب ملتی ہے؟ جب یہ اپنے بدعت سے رک جائے، بدعتوں پر عمل کرنا چھوڑ دے، بدعت کی دعوت دینا چھوڑ دے. ورنہ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ اسے توبہ کی توفیق ہرگز نہیں دیتا ہے. یہی کچھ باتیں تھیں میرے بھائیوں بدعت کے تعلق سے جو آپ کے سامنے رکھی گئی. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کے یہاں اکٹھے ہونے کو قبول فرما لے. اللہ العالمین جو باتیں کہی گئیں، اللہ تو ان باتوں کو سننے کے ساتھ ان پر عمل کی توفیق عطا فرما دے. اللہ العالمین ہم میں جو پریشان حال ہیں، اللہ تو ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہ ہم میں جو بیمار ہیں، اللہ تو ان شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. اللہ العالمین ہم میں جو مقروض ہیں، اللہ تو انہیں قرض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما دے. اللہ العالمین ہمارے جو نوجوان اپنے رزق کے لیے پریشان حال ہیں، اللہ تو ان کے رزق کے معاملات کو آسان فرما دے. اللہ العالمین ہماری جو بہنیں اپنے گھروں میں اپنے رشتوں کے لیے بیٹھی ہیں، اللہ تو ان کے لیے بہترین دیندار رشتوں کا انتخاب فرما دے. اللہ العالمین تو ہم سب کو جب تک دنیا میں زندہ رکھ دین اسلام پر زندہ رکھ، اور ہمارا خاتمہ ہوتے ایمان و اسلام کی حالت میں ہو. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.